شاد باغ کے مکین پولیس کے خلاف سراپا احتجاج، پولیس اہلکار دکاندار کو ناجائز طور پر لے گئے، بازیاب کرایا جائے مظاہرین کا مطالبہ۔ ٹائر جلا کر سڑک بلاک، نعرے بازی، دکاندار کو جوئے کے کیس میں پکڑا ہے پولیس حکام۔ بیوی سے جھگڑے پر خاوند مشتعل، لیاقت آباد میں داماد نے گھر کو آگ لگا دی، سدرہ نامی خاتون زخمی، پولیس ٹیم بھی موقع پر پہنچ گئی، رمضان، اس کی اہلیہ اور ساس کو گرفتار کر لیا گیا۔ نصیر آباد سے اغوا کے بعد قتل ہونے والے ڈاکٹر وسیم کی لاش گلشن راوی کے نالے سے مل گئی، ریسکیو کی ٹیم نے نالے میں سرچ آپریشن کے دوران لاش برآمد کی، پولیس حکام نے مردہ خانے منتقل کر دیا۔ ملزمان نے ڈاکٹر وسیم کو 4 روز قبل قتل کر کے لاش نالے میں پھینک دی تھی۔ سانحہ ساہیوال، جی آئی ٹی نے عوام سے مدد مانگ لی، عوام سے تعاون کی اپیل کے اشتہارات بھی جاری، کسی شخص کے پاس ٹھوس ثبوت، چشمدید شہادت یا ویڈیو موجود ہو تو پیش کرے پولیس حکام۔ جی آئی ٹی ارکان کل تھانہ جی آئی ٹی کا دورہ کریں گے، ثبوت فراہم کرنے والے کا نام صیغہ راست میں رکھا جائے گا۔ ایوان صدر سے بلانے کا پورا پروٹوکول ہوتا ہے، قائمہ کمیٹی برائے داخلہ پر خلیل کے اہل خانہ کو اسلام آباد بلانے کا شبہ ہے، داعش سے متعلق وہی ادارے بتا سکتے ہیں جو اس پر کام کر رہے ہیں، چوکس رہنا ضروری ہے کیونکہ شدت پسندی بڑھ رہی ہے۔ شہریوں کے لیے ایک اور مشکل، کینچی پھاٹک 19 فروری تک ٹریفک کے لیے بند، چنگی کے قریب فیروزپور روڈ پر ٹریفک کی روانی شدید متاثر، کینچی پھاٹک 23 فروری تک تعمیراتی کام کے لیے بند رہے گا، پھاٹک کے نیچے سے گزرنے والی ہر قسم کی ٹریفک پل سے گزرے گی۔ بلدیاتی اداروں کے نمائندوں کے حقوق کی جنگ، لارڈ میئر متحرک، پنجاب بھر کے اضلاع کے میئر اور ڈسٹرکٹ کونسل کے چیئرمین کو اکٹھا کر لیا، سپریم کورٹ میں اختیارات سے متعلق پٹیشن دائر کرنے سے متعلق بھی اجلاس، میئر کہتے ہیں حکومت ترقیاتی منصوبوں کی راہ میں حائل ہے، جان بوجھ کر فلاحی منصوبے روک رہی ہے، لارڈ میئر کا الزام، اختیارات کے لیے سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹایا ہے، امید ہے انصاف ضرور ملے گا۔ پنجاب حکومت کا ہر ضلع میں پناہ گاہ تعمیر کرنے کا منصوبہ، پناہ گاہوں کے لیے اراضی کی نشاندہی کے لیے ترجیحی بنیادوں پر کام ہو رہا ہے، کم وسائل یافتہ افراد کو ترقی کے دھارے میں لائیں گے، وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان گزار سے ایم ڈی بیت المال سردار اون عباس کی ملاقات۔ اتوار بازاروں میں لال ٹماٹر غائب، شادمان اتوار بازار میں کچے ٹماٹر بھی 40 روپے فی کلو میں فروخت ہونے لگے، موسمی سبزیوں کے 2 گنے دام، آلو 20، پیاز 30، شملہ مرچ 80، مونگرے 50، سبز مرچ 50 میں فروخت ہونے لگے، مشیر وزیر اعلیٰ کا اتوار بازاروں میں ٹماٹر کی قلت کا اعتراف، سپلائی میں کمی کے باعث ٹماٹر دستیاب نہیں، کرم الہی چودھری۔ کوڑے کے خلاف جنگ، لاہور نیوز کے سنگ، چھٹی کے روز بھی شہر میں صفائی مہم جاری، پی ٹی آئی کے رہنما جاسم شریف کا ترک صفائی کمپنیوں کے نمائندوں کے ہمراہ صفائی مہم کا جائزہ، ایم ڈی ایل ڈبلیو ایم سی بھی ہمراہ، ناقص صفائی انتظامات پر صفائی کمپنی کے 3 افسران معطل کیے گئے تھے۔ گیس لوڈ شیڈنگ سے جان چھوٹی، نہ ایل پی جی سستی ہوئی، ایل پی جی مافیا عوام کو دونوں ہاتھوں سے لوٹنے میں مصروف، ضلعی انتظامیہ اور اوگرا کی مقرر کردہ قیمت پر عمل درآمد کرانے سے گریزاں۔ گیس بندش کے خلاف ماڈل ٹاؤن کے شہری سراپا احتجاج، حکومت کے خلاف نعرے بازی، چولہے ٹھنڈے پڑ گئے، کھانا کیسے بنائیں شہریوں کا سوال۔ پچاس لاکھ گھروں کی تعمیر میں نجی شعبے کو کردار ادا کرنا ہوگا، گھروں کے لیے کم شرح سود پر قرضے فراہم کریں گے، سینئر صوبائی وزیر عبدالعلیم خان سے ایسوسی ایشن آف بلڈرز اینڈ ڈیولپرز کے وقت کی ملاقات، آباد کی طرف سے گوہر اعجاز کی سینئر وزیر کو مختلف امور پر تفصیلی بریفنگ۔ دریائے چناب پر زیر تعمیر آبی منصوبے، بھارت کا معائنے کے لیے گرین سگنل،
इंडस वाटर कमिश्नर की सरबराही में पाकिस्तान का 3 रुकनी वफ्द भारत रवाना। इंडस वाटर कमिश्नर मेहर अली शाह का कहना है कि भारत ने मंसूबे में तब्दीलियां की हैं, मालूमात का तबादला हो रहा, दौरे के दौरान साइट का विजिट भी करेंगे। नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स का 14वां कॉन्वोकेशन, तलबा में डिग्रियां और मेडल्स तकसीम। वफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा, हुकूमत NCA की तौसीह के लिए हर मुमकिन कोशिश करेगी। नस्ल परस्ताना जुमलेबाजी महंगी पड़ गई, कौमी टीम के कप्तान सरफराज अहमद पर 4 मैचेस की पाबंदी आई। सरफराज अहमद जनूबी अफ्रीका के खिलाफ 2 वनडे और 2 T20 मैचेस से आउट। सरफराज अहमद ने जनूबी अफ्रीकी खिलाड़ी के खिलाफ नस्ल परस्ताना जुमले कहे ICC। नेपाल की 15 रुकनी वेमेन ब्लाइंड क्रिकेट टीम भारत से लाहौर पहुंच गई। नेपाली टीम बागा के रास्ते पहुंची। PCB हुकाम ने टीम का इस्तकबाल किया, गुलदस्ते पेश किए। चेयरमैन ब्लाइंड क्रिकेट काउंसिल सुल्तान शाह कहते हैं, मुस्तकबिल में इंग्लैंड, न्यूजीलैंड और वेस्ट इंडीज की टीमें आएंगी। संडे के रोज गवर्नर हाउस के दरवाजे शहरियों के लिए खुले। शहरियों की बड़ी तादाद फैमिलीज के हमराह सैर में मगन। शटल सर्विस के भी मजे। और बदलती रुत के साथ बदलता फैशन, सीजन की मुनासिबत से मेकअप और हेयर स्टाइल, खवातीन की हसीन लगने की तैयारियां जारी।